अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ अलीना शिगरी। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। प्लीज़ लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। आज का दिन अनफोल्ड होता है इस तरह से कि हुकूमत की तरफ से एक मौक़िफ़ सामने आता है। पहले इनिशियली जो एक माइनस इमरान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कहा जा रहा है कि अगर माइनस बानी पीटीआई होगा तो ही पीटीआई से मुज़ाकरात किए जाएंगे, उसी से उससे बात हो सकती है, पीटीआई तभी एक्सेप्टेबल होगी। अदरवाइज उनको एक तरफ गवर्नर राज से धमकाया जा रहा है, दूसरी तरफ जी पार्टी बैन करने के हवाले से राना सनाउल्लाह साहब ने तो यहाँ तक कह दिया कि गद्दारी का मुकदमा इमरान खान साहब के ऊपर अगर बनाया जाए तो मैं इस बात को रद्द नहीं कर सकता, या आप अलार्मिंग बात है, यानी कि गद्दारी के मुकदमे तक आप बनाने की तरफ आने का सोच रहे हैं। जस्ट बिकॉज कि अगर आपको एक तरफ तो आप कहते हैं कि जी सब कुछ मुल्क एक राइट ट्रैक पे चला गया है, मईशत भी अच्छी तरक्की कर रही है, मुल्क जो है वो बहुत ही हमारे यहाँ पर बहुत ही खुशहाली ही खुशहाली है, लेकिन बावजूद उसके आपको इमरान खान के खिलाफ इस किस्म के एक्शंस लेने पड़ रहे हैं क्योंकि एक शख्स जेल से बैठ के आपके कंट्रोल से बाहर हो चुका है। अच्छी चीज़ जो डेवलपमेंट नज़र आती है वो ये है कि राना सनाउल्लाह साहब ने ही क्योंकि अब मैं यहाँ पर डिफरेंस भी आपको बताती चलूँ कि भाई कुछ हैं बहुत ही ऐसे सियासतदान जो इमेच्योर हैं, आपको खैर वो सियासत तो पता नहीं किस पस्ती की तरफ, किस निचली सतह की तरफ चली गई है इस मुल्क में, कि जहाँ पर गालम गलौच और इस किस्म के अल्फाज का इस्तेमाल, जी कुत्ता कुत्ता करके, माजरत से मैं ये बात मुझे दोहरानी भी पड़ी, ऑल्दो आपको पता है कि मेरे घर पे तो वो ब्रीड है, तो मेरे लिए तो ये लफ्ज जो है वो बड़ा, मैं इसको प्यार की हैसियत से भी देखती हूँ, क्योंकि जब एक दूसरे को इस किस्म के अलकाबात और कुत्ता कुत्ता कह के जब पुकारा जाता है और ये बड़ी एक नेगेटिव कॉनोटेशन के साथ, मैं तो इस ब्रीड को बहुत चाहती हूँ, तो मैं तो कहती हूँ तजलील है, मतलब इस जानवर की भी, इस ब्रीड की भी बड़ी तजलील होती है। ये जो है ना, ये अनकंडीशनली लॉयल होते हैं, बिल्कुल कंपैरिजन नहीं बनता इंसानों से, तो और इंसानों की जो जिस किस्म की हरकतें नजर आ रही होती हैं, तो आप कंपेयर करना मेरे ख्याल से एक कुत्ते की तौहीन होती है। एक दूसरे को इस किस्म की बातें की जा रही हैं, मॉक किया जा रहा है, टॉमी, लूसी, रॉकी, इस किस्म के नाम जो है, और जिनके पास ये तमाम ब्रीड्स घर में है तो उनको शदीद गुस्सा आता होगा कि इस किस्म के अल्फाज और इस किस्म के जो आप नाम जो हैं वो एक दूसरे के लिए आप अगर ले रहे हैं, तो लोगों को तो बहुत इन नामों से बहुत प्यार होता है कि अगर जिन्होंने अपने पेट्स को इस किस्म के नाम जो है वो दिए हुए होते हैं, तो आप यहाँ पर तजलील करने के लिए एक दूसरे को इस तरह से पुकारा जा रहा है। आप इमेजिन करें, मतलब द काइंड ऑफ पॉलिटिक्स आर ऑनरेबल एंड रिस्पेक्टेड पॉलिटिशियंस इन दिस कंट्री आर अप टू, बहुत ही अफसोसनाक है। और इसमें फिर बहरहाल नजर आता है कि राना सनाउल्लाह साहब जो है वो ऑफर करते हैं, एक ऑफर उनको पेशकश क्या की जाती है, और मैं ये कहना ये चाही थी कि भाई कुछ एक तरफ ये इमेच्योर किस्म के सियासतदान है जो कि सिर्फ अपने देर ऑलवेज ट्राइंग टू प्ले टू द गैलरीज, आके टॉक शोज में बैठ के इस किस्म की जारहाना अंदाज में गुफ्तगू कर ली, एक दूसरे को बातें सुना दी, एक सिर्फ लाइमलाइट में रहने के लिए, और दूसरी तरफ सीजन्ड पॉलिटिशियंस है इस मुल्क में जो कि आपको पता है कि लड़के आते हैं, हल्के की सियासत करते हैं, लोगों में रहते हैं, लोगों के दरमियान रहते हैं, लोगों का मिजाज समझते हैं, पल समझते हैं लोगों की, उनको पता होता है उन्होंने वापस लोगों में जाना है, और वो हमेशा से वो ऐसा माहौल देखना चाहते हैं कि मुल्क जो है वो आगे चलता रहे, मुल्क तनाव में ना आए, किसी डेडलॉक का शिकार ना हो, बंद गली की तरफ मामलात ना जाए, और कहीं ना कहीं एक रास्ते की तलाश में वो लगे रहते हैं। ऐसे लोगों में मैं राना सनाउल्लाह साहब को बिल्कुल अप्रिशिएट करती हूँ। मैंने कुछ अरसे पहले भी अ, कोई गुफ्तगू हो रही थी, मोहसिन नकवी साहब के हवाले से बात हो रही थी, तो मैं उनके मुकाबले में मैं राना सनाउल्लाह साहब जैसे जो अफराद हैं और जो सियासतदान हैं, उनकी मैं तारीफ करती हूँ, क्योंकि अगेन पॉलिटिक्स करना जानते हैं जी, उनको पता है सियासत क्या होती है, उनको पता है कि अवाम में रह के, अवाम में वोट लेकर जीत कर जो है वो आना क्या होता है। अगरचे राना सनाउल्लाह साहब को ने एक्सेप्ट की, मतलब उनके ये भी देखें कि ग्रेस था कि 2024 के इलेक्शंस में लोगों ने अगर उनको वोट नहीं दिया, ही एक्सेप्टेड इट, उन्होंने तस्लीम किया। और साथ साथ राना सनाउल्लाह साहब हमेशा से इस बात पे बिलीव करते हैं कि जी डेडलॉक से मुल्क आगे नहीं बढ़ते, डायलॉग से मुल्क आगे बढ़ते हैं, तो वो मुसलसल ऑफर्स कर रहे थे, जबकि एक दो रोज पहले आपने देखा होगा उन्होंने कहा जी मुज़ाकरात की अब जो है वो कोई चांस ही नजर आता, मुज़ाकरात नहीं होंगे, लेकिन फिर उन्होंने एक पेशकश की है, और वो पेशकश क्या है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को उन्होंने ऑफर किया कि एक कमेटी जो है वो बनाई जाए और इमरान खान साहब की और बुशरा बीबी की जेल में सहूलियात से मुतालिक जो है उसका एक जायजा लिया जाए। पीटीआई की पार्लिमानी पार्टी का इजलास हुआ, और उस इजलास में ये ऑफर भी सामने रखी गई। सो इस ऑफर के हवाले से पार्टी ने ऐलान किया कि एक सीनियर हुकूमती वफाकी वजीर की जानिब से
इमरान खान और उनकी अहलिया की जेल सहूलियात के हवाले से कायम कमेटी की पेशकश कबूल कर ली गई है। मुश्तरका इजलास में फैसला किया गया कि पार्लिमानी लीडर्स कमेटी के लिए पीटीआई के वकला पार्लियामेंटेरियंस के नाम देंगे, जो इसी सीनियर वफाकी वजीर के साथ अडियाला जेल जाकर चेयरमैन इमरान खान और उनकी अहलिया की जेल सहूलियात का जायजा लेंगे, विच इज गुड। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को भी बार बार कहा जा रहा है कि दोनों साइड्स को मेचोरिटी का और इवन तीसरे फरीक को भी मेचोरिटी का मुजाहरा करना है, कुछ थोड़ा फ्लेक्सिबिलिटी का मुजाहरा करना है, अपने अपने डोमेन में रह के काम करना है। सियासत बार बार कहा जा रहा है कि ये जी सियासी मसला है, हर चीज घूम फिर के सियासत के अराउंड रिवॉल्व कर रही है। सियासी मसाइल का हल सियासी होता है, सियासी सॉल्यूशंस आपने निकालनी है। लेट पॉलिटिशियंस फिक्स इट, लेट इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव्स फिक्स इट। अच्छी बात है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने भी ये समझना है। जो मैच्योर लोग हैं, जो सीनियर वॉइसेस हैं, उनको इमरान खान साहब से, जो मुस्तफा नवाज खोखर साहब की जो तजवीज़ थी कि इमरान खान साहब से उनकी सियासी क़यादत को मुलाकात करने दी जाए और बातचीत के लिए की राह आपने निकालनी है। सब ने इस वक्त मुल्क जो है वो हालत जंग में है, मईशत परफॉर्म नहीं कर पा रही, एक्सटर्नल थ्रेट भारत आपको मुसलसल जो है वो थ्रेट्स दे रहा है। अजीब सी एक अनसर्टनिटी है दैट यू सीरियसली गेट सो अफेक्टेड एट टाइम्स। अच्छे भले मूड में इंसान सोच रहा होता है और बहुत, मेरे ख्याल से हर कोई, आई एम श्योर कि कैन रिलेट के एक वो थिंकिंग फेज में है। लोग डिप्रेशन में आ रहे हैं इस वक्त मुल्क की सिचुएशन को देख के, लोगों के कारोबार बंद हो गए हैं। एक ऐसी बेयकीनी, अजीब सी बेयकीनी और बेचैनी है कि चीजें आगे नहीं बढ़ रही हैं और आप अपने घरों में भी इवन लोगों की कुव्वत खरीद कम हो गई है, महंगाई है, कोई चीज एड्रेस नहीं हो पा रही। सो उसके लिए सबको मेरे ख्याल से एक ऐसा एटमोसफेयर बनने की जरूरत है जिसमें आप सब स्टेक होल्डर्स को, सिविल सोसाइटी को, आप लीगल फ्रेटर्निटी को, आप जिस तरह से अचकजई साहब ने भी और दीगर ने जो तजवीज़ दी हैं कि जी आप जनरल्स को, आप जजेस को, आप पॉलिटिशियंस को, आप तमाम जो पावर स्ट्रक्चर के स्टेक होल्डर्स हैं, सिविल सोसाइटी को, मोस्ट इंपॉर्टेंटली अवाम ताकत का सरचश्मा है, आप उनकी से को आपने सबसे आगे अपने रखना है। आपने वो अवाम जो है वो इस मुल्क में एपिसेंटर है, अवाम की बात सुने और आगे बढ़ने की तरफ आगे बढ़ाएं मुल्क को, बहरानों से निकालें। और बहरानों से किस तरह निकाला जाएगा, जब हम एक दूसरे को एक्सेप्ट करना सीखेंगे। इस वक्त ऐसी पॉलिटिशियन को गाली दे रहा है, सहाफ़ी की टांग खींच रहा है, सोशल मीडिया पे एक अलग गुफ्तगू और पूरी बहस छिड़ी हुई है। आज मैं एक और भी आपके सामने चीज रखती हूँ। आपको याद होगा कुछ अरसे पहले मैंने, एक साहब ने मुझे सोशल मीडिया पे टारगेट किया था और मैंने अपनी वीडियो में उनका जिक्र भी किया था। वो डेनमार्क में वो साहब जो हैं वो बैठे हुए हैं, उनका नाम है आर ए शहजाद। वो मैंने ट्वीट भी दिखाई थी कि मेरी तस्वीर के साथ, चूंकि मेरा नाम इमरान खान साहब से वो मुलाकातियों की लिस्ट में मेरा नाम आया, मेरे बारे में किस किस्म की गलीज गुफ्तगू की गई। और उस वक्त तो मेरा दिल बड़ा अजीब हुआ था कि ऐसी कोई बातें मेरे बारे में की जा रही थी कि मैं देख के, और फिर मुझे अफसोस, मेरे ख्याल से वो शख्स को तो मैं खैर जानती भी नहीं थी, लेकिन इतना जरूर पता था कि पीएमएलएन का ट्रोल है। एंड उस शख्स ने मेरे बारे में इस किस्म की नाजेबा गुफ्तगू लिखी तो मुझे मेरे लिए बड़ा शॉकिंग था कि बहुत लोग जो है वो ट्रोल करते हैं सोशल मीडिया पे दीगर खवातीन को, और बहुत सारी बातें, बहुत अजीब बिलो द बेल्ट बातें लिखी जा रही होती हैं। मुझे ज्यादा अफसोस किस बात पे हुआ था कि वो शख्स तो लिख रहा था, उसने एक कैंपेन ट्रिगर की, मुहिम पूरी चलाई मेरे खिलाफ, और उसके नीचे या उस पूरे ट्रेंड को प्रमोट कौन कर रहे थे, मेरे अपने फ्रेटर्निटी के लोग, कुछ रिपोर्टर्स, और ये सब, मतलब मैं वो सारी चीजें सोशल मीडिया पे देख रही थी, ऑब्जर्व मैंने किया, एंड आई जस्ट स्टेड क्वाइट। मैंने बिल्कुल इसके ऊपर कोई, ना मैंने रिस्पॉन्ड करना सोचा और ना मैंने कोई, मुझे ऐसा ख्याल आया कि मैं इसको आई शुड रिस्पॉन्ड टू इट, या आई शुड राइट समथिंग, आई शुड रिएक्ट। मैं आई सेल्डम रिस्पॉन्ड टू ट्रोल्स। लेकिन फिर आपको याद होगा कि अभी कुछ अरसे पहले शाहजेब खानजादा के साथ मॉल में वो जो एक शख्स की गुफ्तगू और जो वो जो इंसिडेंट पेश आया, उसको बड़ा सबने कंडेम किया। तो मैंने उस वक्त आके एक बात जरूर लिखी थी सोशल मीडिया पे, और उस वक्त मैंने वो आर ए शहजाद की वो ट्वीट, क्योंकि मेरे पास वो तमाम सारे ट्वीट्स का क्या क्या रिस्पॉन्स उस पर दिया गया, कैसे वो मुहिम को आगे बढ़ाया गया, मैंने सबका उसका एविडेंस अपने पास रखा हुआ है इन द फॉर्म ऑफ स्क्रीनशॉट्स। एंड आई वाज डीपली सैडेंड, मतलब आई वाज वेरी, इट वाज शॉकिंग फॉर मी, बट देन आप उनसे एक्सपेक्ट यही कुछ कर सकते हैं कि इसी किस्म की गुफ्तगू, घटिया गुफ्तगू खवातीन के बारे में ये बहुत तवातुर के साथ करते आए।
میں نے اس کے بعد اس وقت جب یہ شاہزیب کا انسیڈنٹ ہوا تب میں نے وہ اسکرین شاٹ شیئر کیا بیکاز میرے فریٹرنیٹی سے کافی لوگوں نے آ کے رسپونڈ کیا اس پہ، شاہزیب کے فیور میں بہت چیزیں لکھا. میں نے خود بھی اس چیز کو کال آؤٹ کیا کہ جی شاہزیب کے ساتھ جو ہوا وہ نہیں ہونا چاہیے تھا. لیکن میں نے ساتھ ساتھ طارق صاحب کو ٹیگ کر کے کہا کہ طارق صاحب یہ میرے ساتھ ہوا تھا اور آپ نے مطلب ایک سلیکٹو اکاؤنٹیبلٹی نہیں ہونی چاہیے. اس کو بھی کنڈیم کرنا چاہیے لیکن جس بیکس کہ وہ آپ کے اس کی کہی ہوئی کوئی بھی بات جو ہے وہ آبلو کو سوٹ کرتی ہے، اس نے عمران خان سے لنک کر کے کیا تھا، تو یہ سلیکٹو ایک اکاؤنٹیبلٹی یا ایک سلیکٹو آؤٹریچ جو ہے وہ نہیں ہونا چاہیے. اور مجھے اس وقت حکومت کی جانب سے بڑے کوئی ایویڈنسز شیئر بھی کیے گئے انصاف کے حوالے سے، اور بہت کچھ چیزیں نکل کے آئی کہ یہ تواتر سے یہ شخص جو ہے وہ سوشل میڈیا پلیٹ فارمز پہ خواتین کی تصویر کے ساتھ، وہ خواتین جو کہ کریڈیبل، جو کہ اکمپلشڈ پروفیشنلز ہمارے اس ملک میں بہت اچھی پوزیشنز پہ فائز، ان کے بارے میں ایسی گفتگو کی جی ان کی ترقی جو ہے وہ بڑے کم عرصے میں اتنی ترقی انہوں نے کر لی ہے، تو اس کے پیچھے کچھ اور راتوں رات ترقی اور اس قسم کی. آپ جب کسی خاتون کے بارے میں جب کچھ لکھتے ہیں تو آپ یہ نہیں سوچتے کہ وہ خاتون بھی کسی کی بیوی ہے، کسی کی بہن ہے، کسی کی ماں ہے، کسی کی بیٹی ہے. آج دیکھا یہ جا رہا ہے سوشل میڈیا پہ دن بھر سے پاکستان مسلم لیگ نواز کے جو سوشل میڈیا پر آپ بتایا جا رہا ہے کہ وہ آرے شہزاد کی خلاف جو ہے وہ بڑی کیمپین ٹریگر کر چکا ہے سوشل میڈیا پہ. آج آرے شہزاد جو ہے وہ تمام ٹویٹس، ان تمام لوگوں کی ٹویٹس کہ جو کہ اس کا کبھی نشانہ رہے ہیں، وہ ٹویٹس ان کی ری ٹویٹ کر رہا ہے کیونکہ آج سارے آن دا ہول، میں خود بھی کنڈیم کر رہی ہوں کیونکہ آج آرے شہزاد کو یہ دن فیس کرنا پڑ رہا ہے کہ جب اس کی خود کی اپنی بیٹی جو کہ نیشنل یوتھ کاؤنسل کی ممبر ہے، مجھے بھی یہ اس وقت بتایا گیا تھا اور مجھ سے بولا گیا تھا حکومت کی جانب سے کہ آپ کیا چاہتی ہیں کہ یہ شخص اگر آپ کے بارے میں کہہ رہا ہے ہم اس کی بیٹی کو نکال دیں نیشنل یوتھ کاؤنسل سے، تو میں نے اس وقت بھی بولا کہ میں کبھی بھی نہیں چاہوں گی کہ اس کی بیٹی his daughter pays the price for a father's actions. میں کبھی بھی نہیں چاہوں گی کہ اس کی بیٹی خمیازہ بھگتے، کانسیکوینس فیس کرے کہ اس کا باپ جو کچھ لکھ رہا ہے. اور میں اس وقت بھی یہ بات بولتی تھی کہ آرے شہزاد جو ہے وہ دوسری خواتین کے بارے میں، دیگر خواتین، سمینہ پاشا، پی ٹی وی میں کام کرنے والی خواتین، بہت لوگوں کے بارے میں اس نے لکھا اور مجھے اپنے بارے میں بھی وہ جو میرے بارے میں چیزیں لکھ رہا تھا کہ جی عمران خان کے لیے ماحول بنایا جا رہا ہے، مطلب بغیر سوچے کہ آپ جو ایک پروفیشنل کو ٹارگٹ کر رہے ہیں، وہ کسی کی بیوی ہے، وہ کسی کی بہن ہے، وہ کسی کی بیٹی ہے. کہ عمران خان کے لیے ماحول بنایا جا رہا ہے، خواتین کو بھیجا جا رہا ہے. یہ اینکر اس کو جنرل فیض نے اور جنرل آصف غفور نے ہائر کروایا ہے، اس کو انڈکٹ کروایا ہے، باوجود اس کے کہ اس شخص نے بہت کچھ خواتین کے بارے میں لکھا ہے. آئی ریئلی ہوپ کہ وہ خود بھی اس کو ایک ریئلائزیشن ہو. ایک اور چیز بھی، آپ ایک طرف ہے آرے شہزاد اور دوسری طرف ہے نون لیگ کا سوشل میڈیا سیل اپیرنٹلی، جو کہ بالکل آمنے سامنے ہیں، گتھم گتھا نظر آ رہے ہیں سوشل میڈیا پہ، ایک دوسرے کے خلاف بہت بیان بازی اور سب کچھ ہو رہا ہے. اور بہت سارے لوگوں کا میں نے ٹویٹس دیکھے ہیں مورالٹی پہ درس دیتے ہوئے کہ جی آرے شہزاد کی بیٹی بالکل غلط ہے، آرے شہزاد کی بیٹی کی تصویر بالکل نہیں چلانی چاہیے، بالکل مہم اس کے خلاف جو ہے وہ اس کی کنڈیمنیشن ہونی چاہیے. لیکن میں حیران ہوں کہ جتنے عرصے تک آرے شہزاد خود خواتین کی تصویر چلا چلا کے شیئر کر کر کے اتنی گھٹیا قسم کی مہم چلاتا رہا، تو یہ تمام لوگ جو ہے وہ بالکل چپ کا روزہ رکھے ہوئے تھے، ایک خاموشی اختیار کیے ہوئے تھے، جو آج سارے درس دے رہے ہیں وہ سب خاموش تھے. تو یہ سلیکٹیو آؤٹریچ جو ہے وہ مجھے اس پر اعتراض ہے، شدید اعتراض ہے کہ آج بالکل اس کنڈیم کرنا بنتا ہے کہ اس کی بیٹی کی تصویر چلائی جا رہی ہے. اور جو پرنسپلڈ ایک سٹانس رکھنے والے لوگ ہیں، جو پرنسپلز کے ساتھ زندگی گزارنے کے عادی ہیں، وہ ہمیشہ اس چیز کو کنڈیم کریں گے. لیکن آپ اس وقت کیوں چپ رہے کہ جب یہ مسلسل تواتر کے ساتھ لوگوں کی کسی کی بہن، کسی کی ماں، کسی کی بیٹی کو ٹارگٹ کرتا رہا اور ان کی تصویریں چلاتا رہا، اس کے بارے میں غلیظ گفتگو کرتا رہا اور لوگوں کو انسائٹ کرتا رہا، پرووک کرتا رہا. میرے بارے میں اس نے ایک یہ ٹرینڈ چلانے کی کوشش کی ابھی حال ہی میں کہ یہ میری شکایتیں کر رہی ہے، یہ میرے بارے میں جو ہے وہ لوگوں کو بول رہی ہے. میں نے کسی سے کوئی مجھے شکایت کرنے کی ضرورت نہیں ہے. مجھے اچھی طرح پتا ہے کہ حکومت جو ہے وہ کس قسم کا ایک سلیکٹیو اس کی اکاؤنٹیبلٹی ان کی طرف سے نظر آتی ہے، ایک سلیکٹیو آؤٹریج ہے. میں نے صرف اسی بات پہ اعتراض کیا تھا اور میں نے اپنے سوشل میڈیا پہ لکھا تھا مجھے کسی سے بھیک مانگنے کی، کسی ایکشن کی ضرورت نہیں ہے اور ایکشن ٹریگر کروانے کی ضرورت نہیں ہے. مجھے پتا ہے میں نے رائٹ فورمز کون سے ہیں اور میں نے کیسے اپروچ کرنا ہے اور میں نے کس طرح سے اپروچ کیا.
سو مجھے بہت اچھی طرح اندازہ ہے. سارے شہزاد نے میرے حوالے سے ایک مہم چلانے کی کوشش کی ابھی ریسنٹلی، کوائٹ ریسنٹلی، اور کیونکہ اس کی عادت تو ہے کہ لوگوں کے بس پروفائل کو اور کیریکٹر کو جو ہے وہ ملائن کرے، لوگوں کو اٹیک کرے، خواتین کو اٹیک کرے. اس کا تو زیادہ زور جو ہے وہ خواتین پہ چلتا ہے، یہ لوگوں مردوں کو نہیں اٹیک کرتا اس طرح. اس نے پرووک کیا لوگوں کو کہ جی چونکہ اس کا نام ایک سیاسی لسٹ پہ آیا ہے، لسٹ آف فرینڈز پہ آیا، تو اس کو آج سے عمران خان کی دوست کہا جائے. یہ گفتگو اور اس طرح سے لوگوں کو انسائٹ کر رہا تھا. سو میں نے یہ ساری چیزیں دیکھی اور یہ موجودہ حکومت جو کہ مجھے بتاتی آئی تواتر کے ساتھ کہ یہ شخص جو ہے وہ کتنے کروڑوں کی اربوں کی کرپشن میں ملوث ہے، اس کے سارے جو ڈیٹیلز ہیں، اس کے سارے ایویڈنسز موجود ہیں، میرے پاس بہت ساری چیزیں موجود ہیں. لیکن میں نے کہا کہ خدا تو نے سب کچھ دیکھا ہے اور میں تیرے اوپر چھوڑتی ہوں. سو آج افسوس کے ساتھ مجھے دکھ ہوتا ہے کہ اس کی بیٹی کو اس طرح سے ٹرول کیا جا رہا ہے، اس کی تصویر شیئر کی جا رہی ہے، اس کے باپ کے کیے کی وجہ سے. نہیں ہونا چاہیے ایسا، لیکن ان صاحب کو بھی اپنے ایکشنز کو ضرور ریویو کرنا چاہیے اور معافی مانگنی چاہیے لوگوں سے کہ جن کے بارے میں انہوں نے غلط سلط باتیں اور غلیظ باتیں کی ہیں. آپ کے ساتھ شیئر کرتی ہوں. سو مائی سسٹر ٹیچرز ایٹ اے اسکول، وہ اسکول میں پڑھاتی ہے، اور میری بہن جو ہیں وہ انکلوسیو لرننگ ہے وہ اس کے اسکول میں. سو انکلوسیو لرننگ از بیسکلی کہ جہاں پر نارمل بچے، آٹسٹک بچے، ڈاؤن سنڈروم کے بچے، سو دیگر، وہ ایک انکلوسیو لرننگ کہلاتا ہے. ان سے بہت کچھ سیکھنے کو ملتا ہے. میں ہمیشہ ایک بات شیئر کرتی ہوں کہ جب مجھے بہت انگزائٹی یا مجھے کبھی آپ کو ہوتا ہے ایجیٹیشن ہو رہی ہے، غصہ آ رہا ہے ٹائمز، تو آئی کیپ سیئنگ دس ٹو مائی سیلف، الینا بی کائنڈ، بی کائنڈ، بی کائنڈ. سو یہ دو الفاظ ہیں جو کہ میں بہت کانسٹنٹلی تواتر سے، جسے کہتے ہیں نا کہ بالکل میرے فنگر ٹپس پہ ہوتے ہیں، میں ہمیشہ میرے زبان پہ ہوں گے کہ میں اپنے دل میں بولتی ہوں کہ جسٹ بی کائنڈ، بی کائنڈ، بی کائنڈ، اور میں یہ ریپیٹ کرتی رہتی ہوں. ان اے لوپ وہ چلتا رہتا ہے میرے مائنڈ میں. اینڈ سڈنلی دا موڈ چینجز، میں بالکل ایک وہ پازیٹیو، ایک برائٹر سائڈ سوچتی ہوں کہ میرے پاس کیا کیا اچھی چیزیں ہیں. اف یو لکی ٹو ہیو یور پیرنٹس، بہت بڑی بلیسنگ ہے. بہنیں، بھائی، سارے جو ہے نا آپ کے لوڈ ونز، آپ کے رشتے دار، گرینڈ پیرنٹس، بچے، یہ وہ، تو آپ اچھی چیزیں کاؤنٹ کیا کریں. آپ کی فوراً ایجیٹیشن، جو غصہ وغیرہ ہوتا ہے، وہ سارا دور ہو جاتا ہے. سو میں اپنی بہن سے ٹائمز پوچھتی ہوں کہ کیا کچھ سیکھنے کو ملتا ہے ان بچوں سے. اینڈ شی کیپس ٹیلنگ می انکنڈیشنل ایک تو ایکسیپٹنس ان بچوں سے. یہ بچے جج نہیں کرتے، نہ کوئی پالیٹکس، نہ کوئی کلاس، نہ کوئی ایتھنیسٹی، نہ کوئی لیبلز. یہ بچے آپ کو جج نہیں کرتے. اور ہماری اس وقت سوسائٹی میں یہی کچھ نظر آتا ہے کہ ایک ایلیٹ کیپچر ہے اور اسٹیٹس دیکھ کے ہی لوگوں سے ملا جاتا ہے. آپ کے پاس آج پیسہ نہیں ہے، آپ کو کوئی آپ کے رشتے دار بھی نہیں پوچھیں گے. سو اس قسم کی چیزیں آپ کو نظر آتی ہیں. لیکن ان بچوں سے آپ کو یہ چیز نہیں نظر، کبھی بھی آپ یہ چیز نہ دیکھیں گے، اور نہ ہی کوئی ان کے قریب سے بھی یہ کوئی چیز گزرے گی. جہاں پر ہماری ایک پولرائزیشن اس پورے سماج میں نظر آتی ہے، کوٹ کوٹ کے بھر گئی اب ہمارے اس پورے معاشرے میں، وہاں پر یہ ایبلٹی جو ہے وہ آپ کو لوگوں کو دیکھنا سکھاتی ہے اوپینینز بنانے سے پہلے. سو یہ کتنی کوئی خوبصورت بات ہے. ایک پیورٹی ہوتی ہے ایموشن میں ان بچوں کے. یہ بچے بہت ہی جینوئنلی، آنیسٹلی اپنے ایموشنز ایکسپریس کرتے ہیں، اور بڑے انسٹیڈ آف پیسو ایگریشن یا کوئی ہڈن آپ کا جو ایک ریزینٹمنٹ ہوتی ہے، نفرت آپ لوگ دلوں میں رکھے ہوتا ہے، ہم تو دیکھ رہے ہوتے ہیں نا روزانہ کی بنیاد پہ، وہ ان بچوں میں نہیں ہوتا. پیشنس ہوتا ہے، پریزنس ہوتی ہے، زیرو ٹاکسیسٹی. مطلب جو اس وقت ہمارے سماج میں ایک ٹاکسیسٹی بھر گئی ہے، وہ ان کے ساتھ یا ان بچوں کے اراؤنڈ ہو کے آپ کو کبھی بھی یہ چیز فیل بھی نہیں ہوگا. یہ بچے جو ہے نہ کسی پولیٹیکل ہیٹریڈ میں، یا نہ کسی مینیپولیشن میں، نہ ہی کسی سوشل میڈیا بلینگ میں یہ جو ہے وہ سراؤنڈڈ ہیں اس سے. یہ پیور ایک جوائے ہے ان کے ارد گرد. اور ان کے جن گھروں میں یہ بچے ہیں بھی، آٹسٹک ہو، ڈاؤن سنڈروم کے بچے ہوں، یہ میرے خیال سے وہ گھر بڑے بلیسڈ ہوتے ہیں کہ جہاں پر ان بچوں کی موجودگی ہوتی ہے. اینڈ یو گیٹ ٹو لرن سو مچ فرام دیم. ایک ایسا دور جس سے ہم گزر رہے ہیں جہاں پر سیاست نے کافی جو ریلیشن شپس ہے وہ بالکل خراب کر دی ہیں، جہاں پر سوشل میڈیا بہت ٹاکسیسٹی سے بھرا ہوا ہے، موکری سے بھرا ہوا ہے، جہاں پر جو ہمدردی ہے ایک دوسرے کے لیے، جو ایک پیار محبت کا رشتہ ہے، وہ ہمیں بالکل ختم ہونے کے قریب نظر آئے. ایک سوسائٹی جو کہ
اس وقت بالکل ہمیں نظر آئے کہ جہاں پر ریلیشن شپس بالکل پوائزنڈ ہو چکے ہیں، جہاں پہ سوشل میڈیا بالکل ایک وہ ٹول جو کہ ہم بڑا اس کا ایک اچھا پازیٹیو استعمال کر سکتے ہیں، وہ ایک موکری تک کے حد تک رہ گیا ہے، جہاں پر جو ایمپیتھی ہے، جو ایک ہمدردی والا ایک جو آپ کا ایک رویہ ہونا چاہیے وہ بالکل ختم ہونے پر آ گیا ہے۔ وہاں پر یہ بچے آپ کو انسانیت کا درس دے رہے ہیں، وہاں پر یہ بچے وہ انسانیت کے حوالے سے وہ ہیومینٹی ہمیں ریمائنڈ کرا رہے ہیں جو کہ کھو سی گئی ہے اس معاشرے میں۔ اگر ہم ان بچوں سے 10% بھی کچھ سیکھ کر اپنے لائف میں اپلائی کر دیں تو ہم میرے خیال سے ایک پیسفل، ایک ایمپیتھیٹک، ایک کائنڈ، ایک یونیفائڈ نیشن کے طور پہ نظر آئے۔ ایاز صادق صاحب نے اسمبلی میں بڑے انٹرسٹنگلی انہوں نے 5,000 کے نوٹس ان کے ہاتھ میں تھے، انہوں نے سب سے لہرا کے پوچھا کہ جی یہ کسی کے گر گئے زمین پہ پڑے ملے تھے، یہ کس کے ہیں؟ تو وہ کہتے ہیں اتنے پیسے نہیں جتنے ہاتھ کھڑے ہو گئے ہیں۔ 12 کے قریب انہوں نے نام بھی 12 MNAs نے ہاتھ کھڑے کر دیتے۔ ویسے تو بڑا یہ کوئی بہت ہی بڑا جوک تھا، مجھے بڑی ہنسی بھی آئی، پھر مجھے بڑا افسوس بھی ہوا۔ آپ امیجن کریں پارلیمنٹ میں جب آپ لوگوں کے ووٹ سے آتے ہیں، لوگ آپ کو ووٹ سے منتخب کرتے ہیں اور آپ کے لیے ووٹ سے زیادہ نوٹ کی آپ پرواہ کرتے ہیں، اور آپ اتنی حد تک گر جاتے ہیں کہ گرے ہوئے پیسے لینے کے لیے آپ 12 لوگ جو ہیں وہ ہاتھ کھڑا کرتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں میرے پاس اتنے پیسے نہیں ہیں، اتنے نوٹ نہیں ہیں جتنے ہاتھ کھڑے ہو گئے ہیں۔ اور ٹرنز آؤٹ کہ جی اقبال آفریدی صاحب PTI کے MNA ہیں، ان کے پیسے تھے، یہ گر گئے تھے۔ آپ یہ کوئی اسٹیٹ رہ گیا؟ اب میرے خیال سے میں نے آج ٹویٹ بھی کیا تھا کہ راٹ جو ہے وہ سسٹم میں نہیں ہے، راٹ سسٹم میں بیٹھے لوگوں میں ہے۔ اصل مسئلہ یہ ہے کہ جب تک یہ خود سارے لوگ ٹھیک نہیں ہوں گے تب تک آپ کا سسٹم صحیح نہیں ہوگا۔ آخر میں جاتے جاتے نیشنل کرپشن پرسپشن سروے 2025 سامنے آ چکا ہے، اور جو کارکردگی ہے، جس قسم کے حالات و واقعات کے کو مد نظر رکھتے ہوئے جو چیزیں سامنے آئی ہیں، وہ اس کی چیدہ چیدہ میں آپ کو پوائنٹ بتا دیتی ہوں۔ پولیس بدعنوان ترین ادارہ جو ہے وہ قرار دیا گیا۔ اچھا یہ مینٹین کی ہے پولیس نے پچھلے 3-4 سال میں، اور پولیس جو ہے وہ قومی سطح پر پولیس سب سے زیادہ کرپٹ سیکٹر ہے 24%، پنجاب میں سب سے زیادہ، پھر اس کے بعد جو پروونشل لیول پہ آتا ہے 34%، اور اس کے بعد پھر آپ کا سندھ، بلوچستان، خیبر پختونخوا رسپیکٹیولی۔ ٹینڈر پروکیورمنٹ جو ہے وہ دوسرا نمبر ہے کرپشن کے، اس میں بلوچستان میں کرپشن کی سب سے زیادہ شکایت ہے 23%، عدلیہ تیسرے نمبر پہ ہے۔ عمران خان کے دور میں یہ کوئی عدلیہ جو ہے وہ سیکنڈ نمبر پہ تھی، لیکن عدلیہ اب تیسرے نمبر پہ آ چکی ہے۔ جو ٹینڈر پروکیورمنٹ جو ہے وہ پرسسٹنٹلی ہمیں 3 سال سے وہ ہمیں سیکنڈ نمبر پہ نظر آ رہا ہے آفٹر پولیس۔ پولیس نے تو پرسسٹنٹلی مینٹین کی ہے اپنی پوری کارکردگی جس طرح کی نظر آتی ہے۔ 66%، 66% شہریوں نے پچھلے 12 ماہ میں رشوت نہیں دی۔ سندھ میں سب سے زیادہ رشوت دینے کی شرح 46%۔ 57% شہریوں کی قوت خرید کم ہوئی ہے اس ملک میں۔ حکومت کے معاشی اقدامات پر عوام تقسیم کا شکار ہے، 40% جزوی اتفاق کرتے ہیں، 18% مکمل اتفاق کرتے ہیں۔ اور کرپشن کی 3 بڑی وجوہات بتائی گئی ہیں۔ احتساب کا فقدان ہے، 15% لوگ کہتے ہیں، شفافیت معلومات تک رسائی کا فقدان ہے 15%، اور کیسز کے فیصلوں میں تاخیر 14%۔ صوبائی حکومتیں زیادہ کرپٹ سمجھی جاتی ہیں، 59% کہتے ہیں۔ پروونشل گورنمنٹس زیادہ کرپٹ ہے اس ملک میں۔ 78% لوگ نیب FIA کا بھی احتساب چاہتے ہیں۔ شفافیت کی کمی، سیاسی استعمال سب سے بڑی وجوہات۔ کرپشن کے روکنے کے 3 اہم حل: مضبوط احتساب 26%، یعنی کہ اسٹرانگ اکاؤنٹیبلٹی، اختیارات میں کمی 23%، مضبوط رائٹ ٹو انفارمیشن قوانین 20%۔ صوبائی اینٹی کرپشن اسٹیبلشمنٹس غیر مؤثر ہے، 33% لوگ جو ہیں وہ انہیں بالکل غیر مؤثر کہتے ہیں۔ حکومت کی کارکردگی پر عوام کا شدید عدم اطمینان، 77% حکومت کے اینٹی کرپشن اقدامات سے ناخوش ہیں، 77% لوگ۔ پھر ہے جی صحت کے شعبے میں کرپشن سب سے زیادہ نقصان دہ، 67%۔ ہیلتھ سیکٹر میں کرپشن سب سے زیادہ، ہسپتال 38%، پھر ڈاکٹرز 23%۔ یعنی کہ جو ہیلتھ سیکٹر میں کرپشن ہے وہ 38% سب سے زیادہ ہاسپٹلس میں، پھر ڈاکٹرز میں 23%، ڈاکٹرز جو ہے وہ کرپٹ پریکٹسز میں، پھر دوا ساز کمپنیاں 21%۔ ہیلتھ کرپشن روکنے کے مؤثر حل: ڈاکٹرز کو دی جانے والی کمیشن پر سخت پابندی 23%، سرکاری ڈاکٹرز کی پرائیویٹ پریکٹس پر پابندی 20%، سیاسی فنڈنگ پر عوام تقسیم کا شکار 42% مکمل پابندی کہتے ہیں سیاسی فنڈنگ پر، 41% اجازت مگر سخت ریگولیشن کے ساتھ۔
सरकारी इश्तिहारात में सियासी जमातों के नाम तस्वीर पर पाबंदी 55%। आपको पता है पंजाब गवर्नमेंट बहुत ज्यादा तस्वीरों पर बिलीव करती है इश्तिहारात में। तस्वीर हो, तस्वीर के साथ जो है वो इश्तिहार छापे जाए। 55% कहते हैं पाबंदी होनी चाहिए, बिल्कुल इंटरेस्टेड नहीं है। 42% कहते हैं मजबूत विसल ब्लोअर कवानीन हो तो लोग करप्शन रिपोर्ट करेंगे। 70% लोग कहते हैं करप्शन रिपोर्टिंग सिस्टम से वाकिफ हैं। टैक्स माफ, इदारे अवाम से फीस नहीं लेनी चाहिए, 51% लोग ऐसा कहते हैं। डोनर्स की तफसीलात पब्लिक होनी चाहिए, 53%। करप्शन रिपोर्ट करने की दो बड़ी मुहरकात, गुमनामी 38%, इनाम 37%। यानी एनोनिमस रखें करप्शन रिपोर्ट करने की के हवाले से, करप्शन जो भी रिपोर्ट करे उसको एनोनिमस रखे 38%, और इनाम जो है रिवॉर्ड के साथ 37%। सो व्हेन यू गिव देम सच इंसेंटिव्स, मोर एंड मोर पीपल वुड वांट टू कम फॉरवर्ड और बताएंगे आपको। बात एक अच्छी खबर ये आई है कि IMF का जो लोन है अगले 2 ट्रांचेस जो है वो पाकिस्तान के लिए अप्रूव हो गए। ये एक अच्छी खबर है, लेकिन साथ साथ कंडीशनैलिटीज हैं बहुत सारी, और फिर इस किस्म की जो चार्जशीट्स हैं उसका तो मुसलसल सामना करना पड़ रहा है। और अगर तो करप्शन एड्रेस कर दी जाए, जो इस सिस्टम के अंदर करप्शन हो रही है, इदारों में जो करप्शन हो रही है, तकरीबन $4 अरब से ज्यादा कहा जाता है कि जो नजर हो जाता है करप्शन के, आप शायद वो सेव कर लें। लेकिन बहुत सारे लोग ऐसे सिस्टम के अंदर बैठे हुए हैं जिनके पूरा एक नेक्सस है और मफाद जुड़ा है। सो हमें एक्शन क्यों नहीं होता हुआ नजर आता? मेरे ख्याल से इसके जवाब दे खुद हमारा हुक्मरान तबका है। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, फीडबैक सजेशन जरूर आगा कीजिए।